इस बात की कोशिश की गई कि ऐसे मौजूद और ऐसी मैसेज कर दी जाए कि जिसमें जैन मुस्लिम उलझ गए और उलझ गया। लेकिन सवाल ये है, एक एस्पेक्ट है, एक रुख है जिसे आपके सामने देखिए, हजारों हजारों बातें, हजारों फजीलतें, हजारों वाकयात, हजारों शरफ और हजारों सीरत के अहम पहलू ऐसे भी हैं कि 1400 बरस गुजर गए हैं लेकिन अभी तक जो उनको किसी ने चैलेंज किया और उसके मुकाबले पर कोई रवायत नहीं। एक बहस जैसा कि मैंने एक पंडित में पहले इशारा कर दिया, खिलाफत की बहस है, यानी अली इब्न अबी तालिब से खिलाफत के मौजू पर उम्मत को इख्तिलाफ है, वो भी चंद दिन का है, उसके बाद तो लोगों ने भी बहस करनी चाहिए। तो ये बहस तो है कि अभी पहले खलीफा है कि चौथे खलीफा, बस सिर्फ इतनी बहस है। इसके अलावा कितने फजाइल मौलाए कायनात हैं, उसमें कहीं पहले चौथे की बहस नहीं है। अब गौर करना कि मैं क्या बात करूं, मैं तो वकील आदमी हूं, मैं केस को इस तरह से प्रूव करता हूं कि एक खिलाफत में बहस है कि पहले थे कि चौथे थे। अक्सरियत मुसलमानों की अली को चौथा मानती है, लेकिन पहला मानने वालों की भी कमी नहीं है। पहला मानने वाले भी मिटाए गए मगर मिट नहीं सके। तो सोचना चाहिए कि जो मानता है अली को खलीफा अव्वल, जब उसको न मिटा सके तो आसार खिलाफत को क्या मिटा सके, फजीलत को क्या मिटा सके। एक बात, दूसरी बात यह है कि चूल्हा की फेरिस्त है, मैं जल्दी जल्दी पूछ जाऊं आपसे, काबे में पैदा होने वाले अली पहले हैं कि चौथे हैं। बड़ी बात नहीं है, पहले चौथे की बात क्या, सिर्फ अली है याद है उसकी परसों से दावत तिलशीरा में गवाही देने वाले अली पहले हैं कि चौथे हैं। ना पहले न चौथे थे, वली ही थे और तो कोई बोला भी नहीं था। चल आवाज भेजे और फरमाइएगा मेरी बात, शबे हिजरत बिस्तर रसूल पर सोने वाले पहले हैं अली के चौथे हैं। एक साथ सोए, दो घंटे की ड्यूटी उनकी थी, दो घंटे दूसरे सोए, दो घंटे तीसरे सोए, फिर आखिर में दो घंटे की ड्यूटी अली फिर वही सोए। यानी ऐसी मंजिलें भी है जहां पहले चौथे का झगड़ा नहीं है। तो क्यों ना हम झगड़े की बात छोड़ दें और जिसपे झगड़ा नहीं है वही बात तय कर ले। बद्र के मैदान में तहफ्फुज़ इस्लाम करने वाले अली पहले थे कि चौथे थे, आप अजीब बात कहते हैं। ओहद के मैदान में नबी की हिफाजत करने वाले, अरे मैदान में टिकने वाले पहले थे कि चौथे थे, आवाज भेज बेकार पहले चौथे की रखा, अरे ही रुकिया कोई रुका ही नहीं। तो जो अकेला रुक जाए उसके यहां पहले चौथे का सवाल नहीं है। अक्सरियत मैदान से निकल गई, हम उसमें पूछिए पहले कौन गया, दूसरा कौन गया, तीसरा कौन गया, चौथा कौन गया, पांचवा छठा, यहां नंबर का सवाल ही नहीं है। यहां जो फजीलत अल्लाह ने दी है वो यूनिक है, यूनिक है, उसमें किसी का मुकाबले नहीं, कोई मुद्दा ही नहीं, दावा ही नहीं, बैठी बेकार है। अब आप लिहाजा फरमाइए, जंग वहद में जो सरकार आई जिब्रील लेके आए, तो एक तलवार लाए थे कि चार तलवार लाए, एक ही लाए थे और वो दस बदर थी उन्होंने, पहले आप लीजिए कि आप इनको दीजिए, फिर ये उनको दे, फिर अली को मिल गया, फिर नहीं वो तो डायरेक्ट अली को मिला, इसमें भी पहले और चौथे का झगड़ा नहीं है। कैसे झगड़ा, खंडक में
جب پیغمبر اسلام فرما رہے تھے ہم اس کے مقابلے پر جانے کے لیے من سے حاضر کر کون ہے اس کتے کے مقابلے پر جائے. دیکھیے ہمارے یہاں کتے کا لفظ جو ہے وہ گالی میں شامل ہوئی. تو ایک صاحب نے ہم سے پوچھا کہ آپ نے یہ جو پڑھا کہ نبی نے کہا کون ہے اس کتے کے مقابلے میں جائے وہ رسول اللہ کو گالی پر نہیں کرتے. تو میں نے کہا صاحب کتا گالی نہیں ہے, اگر گالی ہوتا تو قرآن میں ذکر نہ ہوتا. قرآن میں کل کا ذکر ہے اور یہ بھی ہے کہ ایک کل ویسا بھی ہے اصحاب کہف والا جو جنت بھی جائے گا. تو میں گالی جنت میں جائے گی. اب معاملہ کیا ہے کہ نبی نے کہا کہ ہے کوئی اس کتے کے مقابلے میں جائے. میں آپ کی خدمت میں پہلے آ رہا تھا پوری جنگیں اور پڑھ چکا ہوں, لیکن ایک لیٹسٹ ریزن بتا دوں کہ میرا ذہن پریشان ہوا. کافر نہیں کہا, مشرک نہیں کہا, بہادر نہیں کہا, بزدل نہیں کہا, کبھی نہیں کہا, کنجوس نہیں کہا. من لحاظر کل کیوں کہا, کون ہے جس کتے کے مقابلے میں جائے. ایک تو بات یہ ہے کہ وہ بھونک رہا تھا, وہ بھونک رہا تھا جیسے کتے بھونکتے اس طریقے سے وہ رجب پڑے جا رہا تھا. اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ تاریخ میں یہ لفظ ہیں کہ مکے میں ایسے لوگ بیٹھے تھے جن کا یا رسول اللہ یہ بڑا بہادر ہے, یہ بڑا جنگار ہے, یہ ہزاروں کو بھاری ہے. ایک مارکے میں نے دیکھا کل جاسوں کے معاملے میں جس نے اونٹ کے بچے کو اٹھا لیا تھا. تو نبی نے کہا من لحاظر کر, یعنی تمہارے ذہن میں امر کی تصویر شیر دیتی ہے. شیر نہیں ہے, کتا ہے. شیر نہیں ہے, کتا ہے. لڑنا بھی نہیں پڑے گا, گھر کہو گے اور چلا جائے گا. لیکن نبی کا امپریشن نہیں جمتا تھا پچھلے امپریشن کے سامنے. اتنا شجاعت کا سکہ دل و دماغ پر بیٹھا تھا کہ نبی نے کتا بھی کہا مگر کسی کی ہمت جانے کی نہیں ہوئی. تو یہ ریسرچ میری ہے کہ اتنے دن ہو گئے کلمہ پڑھتے پڑھتے, اب بھی جو اپنے خیالات ہیں وہ بدلے نہیں. علی پہلے سے جانے والے چوسے نہیں, بس علی ہی گئے. اب یہاں ایک بات آتی تھی کہ وہ جب علی جاتے تھے تو کسی کی کیا ضرورت تھی. تو مجھے دیکھا ایک جنگ ایسی بھی ہوگی جس میں علی کو نہیں جانے دوں گا تاکہ نمبر لگ ہی جائے. سلامات دیتے ہیں محمد. جب خیبر میں علی نہ گئے اب نمبر لگا. پہلے کون گیا, پھر کون گیا, پھر کون گیا. 39 دن تک سب جاتے رہے لیکن خلافت نہیں ہوا. جب پیغمبر کو نعت علی کا حکم ملا اور نبی نے نعت علی پڑھی اور علی مدینے سے خیبر میں آئے تو خلافت. تو خیبر میں جانے والے چوتھے ہو سکتے ہیں مگر فتح کرنے والے پہلے تھے. تو اللہ نے یہ سمجھا دیا نمبر کوئی لگاؤ چلو میں محمد. اسی طریقے سے صلح حدیبیہ میں صلحنامہ لکھنے والے علی پہلے تھے یا چوتھے. فتح مکہ میں خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹانے والے علی پہلے تھے یا چوتھے. علی ہی تھے نبی کے کانوں پر بلند ہونے والے. علی پہلے تھے یا چوتھے. علی ہی تھے. واپسی میں ہر کے آخر میں نبی کے ہاتھوں پر بلند ہونے والے. علی پہلے تھے کہ چوتھے تھے. پھر علی ہی تھے. وقت وفات کے پیغمبر سرحانے بیٹھنے والے علی پہلے تھے کہ چوتھے تھے. پھر علی ہی تھے. نبی
وہ حسن لینے والے پہلے تھے اس کے چوتھے تھے, پہلے سے بلی ہی تھے, کفن پہنانے والے پہلے تھے علی کے چوتھے تھے, بھائی پہلے ہی تھے, پہلے کیا بس علی نے کفن پہنایا, قبر میں اتارنے والے پہلے تھے کے چوتھے تھے. تو آج آپ نے رٹ مان لی, کیوں نہ رٹ مان لی, ذہن اسی کو تو پریشان کرتا پہلے چوتھے کو, تو لائف ہسٹری پوچھ لی پہلے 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 پہلے. اچھا جناب, جو کفن کس نے پہنایا؟ علی. اور جہاں اسلام میں سب کچھ بدلا گیا زندگی میں, تو کفن بھی بدل دیا گیا, کفن بھی بدل دیا گیا, بکھرے دیا, وضو بدلا گیا, نماز بدلی گئی, روزہ بدلا گیا, وہ کفن بھی بدلا گیا. ہمارے فرقے میں جس طرح کفن پہنایا جاتا ہے, دوسرے فرقوں میں اس طرح کفن نہیں پہنایا جاتا. ابھی کفن میں کیا آپ تو زیر زمین جا رہا ہے, کا سدھ یہ ہے کہ علی والی کوئی بات اسلام میں رہنے نہیں دیں گے, تو کفن بھی بدل دیں گے. تو کفن کا طریقہ بھی مسلمانوں نے بدل دیا, کہتے اچھا کیا. ظاہر نبی کی قبر میں فرشتے سوال و جواب کے لیے تو آئے نہیں ہوں گے, مجھے کیا پوچھنے آئیں گے, لیکن جب ان کا ایک ہوتا ہے قبر میں آنے کا, اور گناہگاروں تک کی قبر میں ان کو جانا پڑتا ہے بیچاروں کو, تو یہ شرف کیوں چھوڑتے کہ زیارت نہ کرتے قبر میں رسول اللہ, تو آئے ہوں گے نبی کا کفن دیکھا ہوگا, اور وہ کفن پہنایا علی نے, ہمارے یہاں بھی اسی طرح کفن پہنایا جاتا ہے جس طرح علی نے پہنایا تھا, تو شاید اب ان کو سوال و جواب بھی نہ کرنا پڑتا ہوگا, کفن دیکھی پہچان لیا علی والا ہے. پکارے یہ نکیل ہے, یہ دیکھ لو بس کھا کے شفا ہے کہ نہیں ہے. تو گزارش یہ ہے کہ نمبر لگتا ہی نہیں کہیں کسی معاملے میں, علم قرآن لے لی پہلے سے کہ چوتھے, مگر پہلے چوتھے ہے علی ہی نے جمع کیا, توجہ کر رہا ہوں, جسے مسلمانوں نے قبول نہیں. تفسیر قرآن میں علی پہلے مفسر ہے کہ چوتھے, علی ہی مفسر ہے. تشریح حدیث میں پہلے علی ہے کہ چوتھے, علی ہی ہے. جب مسلمانوں کے جواب ہے تاریخ پڑھ لو تو وہی میں نہیں آ رہا, تو پھر کیا معاملہ ہے؟ ہر معاملے میں علی پہلے, پھر کس معاملے میں چوتھے؟ کا خلیفہ چوتھے تھے, تو جو سب سے پہلے تھا وہ سب سے آخر میں ہوا. یہ جتنی چیزیں میں نے آپ کے سامنے پوچھی یہ سب عطا الہی اللہ کا کیا تھا, تو اللہ کی ڈکشنری میں اور ڈائری میں اور نوٹ بک میں ابھی پہلے امت نے جب اپنا لکھنا شروع کیا اعمال نامہ, تو علی کو چوتھا کر دیا. اب خدا اعمال نامہ اپنی ڈائری سے ملائے گا کہ علماء کی ڈائری سے ملائے گا؟ تو یہ جھگڑا ہمارا ہے ہی نہیں, ہم تو سب سے مل کے رہنا چاہتے ہیں, ہم تو کسی سے جھگڑا چاہتے ہیں. جھگڑا ہے اللہ کا, اللہ نے جس کو پہلا بنایا ہر منزل میں اس کو امت نے چوتھا بنایا. تو اگر اللہ کا پہلا امت چوتھا بنا سکتی ہے تو امت زیادہ پاورفل ہے, تو کلمے میں اللہ کے بجائے امت کا نام ہونا چاہیے. آیتوں میں اطاعت کی منزل میں امت کا نام ہونا چاہیے. مسلمانوں تم قرآن پر ایمان لائے ہو اطاعت الہی کے لیے کہ اطاعت امت کے لیے؟ کانسٹیٹیوشن ہے قرآن. اب آئیے جمع قرآن کی منزل, کس نے سب سے پہلے جمع کیا؟
داری ہے جمع اور نزول کے متعدد جمع. جس طرح سے آیتیں نازل ہوئی تھی اس طرح سے جمع اور تشریح بھی لکھی, فٹ نوٹ بھی لکھے علی نے کہ آیت کہاں نازل ہوئی, کب نازل ہوئی, کیوں کر نازل ہوئی, کس لیے نازل ہوئی اور کس لفظ کا کیا مطلب. محمد ابن سیرین کہتے ہیں کہ اگر ہمیں وہ قرآن مل جاتا تو مسلمانوں میں فرقہ ہی نہ بنتا. تو مل جاتا کا کیا مطلب تھا کہ علی نے دیا نہیں, علی لے کے آئے تھے امت نے لیا نہیں. تو جن کو فرقہ بنانا تھا انہوں نے وہ قرآن نہیں لیا جس کی وجہ سے فرقہ نہ بن پاتا, واپس کر دیا, علی نے لے جا کے رکھ لیا. لوگ کہتے ہیں علی کو بائی فورس نافذ کرنا چاہیے, وہ منزل آئے گی. اب پہلا قرآن جو لوح محفوظ پر اللہ نے نازل کیا, یاد ہے آپ کو, دوسرا قرآن جو مولا کائنات نے مکتوبی شکل میں تحریر فرمایا جس کو امت نے قبول نہیں کیا, تیسرا قرآن جس کا کہیں وجود ہی نہیں ہے, وہ جو کاتبی نے وہی کی روایات ہے کہ کاتبی نے وہی تھے 11 اور پیغمبر اسلام اسے وہی لکھاتے تھے اور جس میں یہ بھی تھے اور وہ بھی تھے اور وہ بھی تھے, تو تھے تو میں نے لکھ لکھ کے کیا کیا, کہیں اس کا تاریخ میں وجود نہیں ہے کہ کاتبی نے وہی والا قرآن کہاں چلا گیا. اللہ میں جلال الدین سیوطی کتاب الاذکار کی شرح قرآن اور تاریخ الخلفاء میں اللہ میں محدث دہلوی عبدالعزیز محدث دہلوی دارال الخفا میں اور صحیح بخاری شریف میں یہ بات وارد ہوئی ہے کہ جب پہلے خلیفہ کا دور تھا خلیفہ دیوم چند کے یمامہ کے بعد آ کے بیٹھے خلیفہ خوش اور کہا آپ کو اطلاع ملی ہوگی کہ جنگ یمامہ میں 100 سے زیادہ حافظان قرآن شہید کر دیے گئے, مار ڈالے. کہاں یہ حکومت کا بتائیے, جب 100 سے زیادہ ایک جنگ میں مار ڈالے گئے تو عاقل نے کتنے مار ڈالے جائیں, تو سب حافظ مر جائیں گے تو قرآن کہاں ملے گا. زیادہ پہلا کام آپ یہ کیجیے کہ قرآن جمع کرائیے. اب آپ غور سے میری بات کو سنیے گا, یعنی خلیفہ دیوم نے اول سے یہ فرمائش کی کہ قرآن جمع کرائیے ورنہ قرآن ختم ہو جائے گا, اس لیے کہ حافظان قرآن قتل ہو رہے ہیں. اب پتہ نہیں کافروں کو کیا ہوا تھا کہ چن چن کے حافظ ہی مار رہے تھے, یہ تو ہمیں نہیں معلوم ہے, لیکن شاید اس لیے کہ وہ بھی چاہتے ہیں قرآن ختم ہو جائے. تو یہ طے ہوا, کس سے کہا جائے, کس سے کہا جائے کہ قرآن جمع کرے. تو خلیفہ اول نے دیوم سے یہ کہا کہ آپ بھی مشورہ دیں کہ کس سے جمع کرائیں, کس سے جمع کرائیں, کیونکہ اس کے لیے زید بن ثابت بہتر رہیں گے. زید بن ثابت کو بلایا گیا مسجد نبوی میں اور ان سے خلیفہ اول نے کہا کہ خلیفہ دیوم کی یہ رائے ہے کہ جنگ یمامہ میں 100 سے زیادہ حافظ قتل ہو گئے, زیادہ قرآن جمع کر دیا جائے اور یہ کام ہم لوگ تمہارے سپرد کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا میں تو آپ لوگوں سے بہت جونیئر ہوں, میرے سپرد یہ آپ کام کیوں کر رہے ہیں. کہا یہ بات یہ ہے کہ سارے صحابہ میں سب سے کم متحد تم ہو, یہ علامہ جلال الدین سیوطی نے, یعنی کوئی بھی صحابی ایسا نہیں ہے کہ جس پر تہمتیں نہ ہوں, تم پر بھی ہیں مگر کم ہے کم. اس کا مطلب یہ جمع قرآن وہ کرے کہ جس کے پر تہمتیں نہ ہوں تو بہتر ہے, مگر ایسا تو کوئی ہے نہیں کہ نہ ہو, تو جس پر کم ہے لیسر ایوی صلوات بھیجنے محمد والا. یہ جملہ
ہے کہ کوئی مدینے میں معصوم نہیں تھا. دلیل ہے, اکثر چند ہے, اس میں کوئی ثبوت نہیں دینا ہے. جو آدمی خود اقرار کر لے تو اس کے بعد کیا بات ہے جاتی. تو زید بن ثابت نے کہا کہ خلیفۃ المسلمین, اگر آپ مجھے حکم دے دیں کہ یہ پہاڑ سامنے سے ہٹا دو کھود کے, تو وہ کام میرے لیے آسان ہوتا. لیکن یہ تو ڈیوٹی آپ نے میری لگائی ہے جب میں قرآن کی, کہ پہاڑ ہٹانے سے زیادہ مشکل کام مجھ سے نہیں ہوگا, کبھی تمہیں کو کرنا پڑے گا, تم کو کرنا پڑے گا, ہمارا حکم ہے تمہیں تسلیم کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ حکم دیتے ہیں تو میں منظور کرتا ہوں, اور دعا کیجیے اللہ سے کہ میں کامیاب ہوں. جامع قرآن, تفسیر کی بات نہیں ہے, معنی کی بات نہیں ہے, تشریح کی بات نہیں ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ مدینے کی یہ نوبت پہنچی تھی کہ قرآن جمع کرنا پہاڑ ہٹانے سے زیادہ مشکل کام تھا. اب یہاں پر میرا ایک سوال کہ زید بن ثابت ذہن میں آئے کہ اسے قرآن جمع کرایا جائے, اور علی کے پاس جمع رکھا ہے, ان سے نہیں مانگا جا رہا. اب یہ مسلمان رات کو غور کرے گا لے کے مسلم, یہاں پر کوئی مسجد بننا ہے جو بھائی, اور اس کے لیے ایک لاکھ درہم کی ضرورت ہے. ایک صاحب سے کہہ لیجیے ایک لاکھ دے دوں گا چیک, اور بنا دیجیے مسجد. دوسرے کام چندہ کریں گے تو پبلک ہے لائے کو چندہ کرا دے. جب ایک آدمی دے رہا ہے تو لے لو اسے, اس سے نہیں دیں. آخر کیوں, کوئی تو بات ہوگی, کوئی تو بات ہوگی. ارے کچھ نہیں, علی سے تو دیکھنا ہے کہ علی قرآن دے تو امت قرآن لینے پر آ گئی. توجہ کر, تو اللہ نے کہا یہ معاملہ ہے, اتنے کچے ہو کہ میری کتاب علی دے تو تم نہیں دو گے علی کے ہاتھ سے. چلو میں جنت بھی علی سے بٹ پاؤں گا. میرا قرآن نہیں لیا تو جنت بھی نہیں ہوگی, مجھ کو الزام بھی نہیں آئے گا کہ میں نے تمہیں جنت نہیں دے دیا. اللہ فرمائیے, گزارش یہ ہے کہ قرآن موجود ہے, علی دکھا چکے ہیں, لا چکے ہیں, اور وہ ایکسپٹ نہیں کیا گیا. لیکن کسی نے کوئی آبجیکشن نہیں کیا کہ یہ قرآن صحیح نہیں ہے, اس میں آیتیں کم ہیں یا اس میں آیتیں زیادہ ہیں. بس کا ضرورت نہیں, آپ رکھیے قرآن, ہم آپ سے قرآن نہیں لیں گے. آج زید بن ثابت سے قرآن جمع کرایا جا رہا ہے, علی کے گھر میں جمع رکھا ہے, تو جو امت علی سے قرآن ملے وہ سیرت رسول کیا لے گی, وہ حکم خدا کیا لے گی. تو دو ہی حصے تو بنے, ایک علی والا اسلام, ایک علی سے بغض رکھنے والوں کا اسلام. کیا ہی بات ہے, اسلام کا بیس قرآن ہے. اب زید بن ثابت نے اعلان کیا میں جمع قرآن کر رہا ہوں, جس کو جو سورہ یاد ہو, جس کو جو آیت یاد ہو وہ لکھائے. سفر بھی کیا اور چمڑے پر لکھا زید بن ثابت, ہڈیوں پر لکھا, اونٹ کی ہڈیوں پر قرآن لکھا, کھجور کے پتوں پر قرآن لکھا. اس طرح سے قرآن جمع. ایک صحابی آتا ہے, وہ کہتا مجھے یاد ہے میرے سامنے یہ آیت نازل ہوئی, وہ لکھ لیا. ایک صحابی آتا ہے وہ کہتا ہے میرے سامنے یہ سورہ نازل ہوا, وہ لکھ لیا جاتا. کلیکشن ہو رہا ہے, ہونے دیجیے مجھے, کوئی آبجیکشن نہیں.
یہ کلیکشن ہی دلیل ہے کہ کسی ایک کے پاس پورا قرآن نہیں تھا. یہی دلیل ہے کہ ایک صحابی بھی ایسا نہ تھا کہ جس کے پاس پورا قرآن ہو. سو سے زیادہ حافظ مرے تھے, سبھی چھوڑی مرے تھے. کیا کہتا, سو سے زیادہ حافظ جنگ امامہ میں مرے تھے, سبھی جو نہیں مرے تھے. جب سب نہیں مرے تھے تو کسی حافظ کو بٹھا کے لکھا لیا ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی حافظ بھی نہ تھا پورے قرآن کا. اب میرے سوال کا جواب لا کے دو کہ جب کوئی پورے قرآن کا حافظ تھا ہی نہیں تو تراوی ہوتی کیسے تھی؟ جب قرآن جمع تھا ہی نہیں اٹھا تھی تو علی کے پاس تھا, اور کوئی حافظ قرآن تھا ہی نہیں. جب کوئی حافظ ہی نہ تھا تو تراوی کی نماز جو کہا جاتا گھر مندریوں کے زمانے سے جاری ہوئی, اور قرآن ختم ہوتا تھا کہاں سے ختم ہوتا تھا, شروع ہی نہیں ہوا تھا. میں بھی عرض کروں گا انشاءاللہ آپ کے سامنے, مکمل ہی نہیں تھا قرآن, قرآن جمع ہی نہیں تھا, تحریری شکل میں تھا ہی نہیں. اور زید بن ثابت پر اتنی محنت پڑی کہ ان کے کالے بال سفید ہو گئے. ایک ایک سے بھیک مانگتے تھے. کوئی آیت یاد ہو بتا, کوئی سورہ یاد ہو تو بتا. کمال ہے, بھیک مانگ لیں گے. میں کچھ کہہ رہا ہوں لیکن جس در میں پورا قرآن ہے وہاں نہیں جائیں گے. در در کی ٹھوکرے کھائے گا مسلمان, علی کے در پر نہیں آئے گا مسلمان. اب آئے جمع کی جائے, اور کسی نے آ کے کہا ایک شاید میں نے سارے تاریخ الخلفاء کتاب الاذکار دو کتابوں کے پڑھے, پوچھا آیتیں رسول اللہ نے لکھائی تھی کاتبین بھائی, اور وہ آئے تھے ام المومنین کے پاس موجود ہے, وہ بھی شامل کر دیجیے قرآن. تو روایت ہے کہ زید بن ثابت گئے دروازے پر, سلام کیا ام المومنین اور کہا ہم نے سنا ہے کہ قرآن مجید کی کچھ آیتیں پیغمبر نے جو لکھائی تھی کاتبین وحی سے وہ آپ کے پاس محفوظ ایک پتے پر لکھی ہوئی, چند پتوں پر, بالکل خرما پر, تو وہ بھی مرمت کرا دیے تاکہ میں قرآن میں شامل کر دوں. تو ام المومنین نے جواب دیا زید بن ثابت کیا کروں, وہ چھ دو پتے میرے پاس لیکن کیونکہ پلنگ کے نیچے رکھے تھے زیادہ بکری کھا گئی. یہ روایت پڑھ رہا ہوں نا بات جو کہ آپ کو باپ کا اختیار نہیں کرتا, بکری کھا گئی. تو وہ آئے تھے تو کمی لگے گی قرآن میں جو بکری کھا گئی, کیونکہ اور کسی کے پاس نہیں تھی وہ آئے تھے. تو اس روایت کے پیش نظر مسلمانوں کے لیے قرآن مکمل نہیں ہے. میں نے آج کی سٹی کی بات کہی تھی, آج بھی مسجد میں یہی پروف کر دیا کہ قرآن سوائے ہمارے یہاں کسی کے یہاں مستند ہے ہی نہیں. میں نے سوچا کہ یہ بکری کیسے کھا گئی, میں وہ پلنگ کے نیچے رکھے, خیر وہ کھا گئی بکری. ممکن ہے آیات شفا لکھی ہوں, مجھے اس سے بحث نہیں ہے کیونکہ پتہ ہی نہیں ہے کون سی آیتیں. ایک میرا سوال ہے کہ قرآن کے پتے بستر پر رکھنا چاہیے تھے یا بستر کے نیچے تھے؟ اس کا مطلب یہ احترام قرآن بھی نہیں تھا. قرآن کے پتے بستر کے نیچے پڑے تھے, بڑی اٹھا.
اب میری سمجھ گئے بات کہ پیغمبر نے اپنا دین اپنا اسلام اپنا قرآن علی کو کیوں سونپا؟ نبی نے اس لیے شیر خدا میں سونپا کہ بکری کا بکرا بھی لگا سکے. اور رفتہ رفتہ اور سفر بھی کیا اور دور سے بھی ہو رہا. جب جمع قرآن ہو رہا تھا تو علامہ جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں کتاب الاذکار میں اور علامہ محدث دہلوی لکھتے ہیں لال کہ یہ جمع قرآن کا جب کام شروع ہوا تو ام المومنین نے یہ کہا اپنے غلام سے کہ تم بھی لکھو قرآن تم بھی لکھو. تو یہ غلام جاتا تھا اور زید بن ثابت جو قرآن جمع کرتے تھے اس سے نقل کر کے لے آتا. مگر انسٹرکشن یہ تھی کہ جب صلوات کی آیت پر پہنچنا یا ایھا الذین آمنوا والی آیت کے اوپر ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی جب اس آیت پر پہنچنا تو مجھ سے پوچھتے. تو جب غلام وہاں تک پہنچا اس آیت تک لکھتے تو اس نے کہا کہ ام المومنین وہ مقام آ گیا آیت آ گئی کہ دیکھو اس نے میں نے جو رسول سے سنا اور جس طرح سے آیت نازل ہوئی اس طرح سے لکھو اور یوں لکھو کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی وعلی الصفوف الاول. یعنی اللہ نبی پر صلوات بھیجتا ہے اور ان پر بھیجتا ہے جو نبی کے ساتھ صف اول میں نماز پڑھتے تھے. اب کون کون پڑھتے تھے یہ تو سب ہسٹری دیکھنا پڑے گی. حضرت بہرحال علی تو تھے ہی میں کچھ کہہ رہا ہوں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ محمد و آل محمد پر صلوات ہے علی تو آل نہیں ہے ان پر صلوات نہیں. کیسے کہتے شارپ مائنڈ لوگ مگر سارا ذہن سر کرتے ہیں مخالفت علی. یہ بھی عجیب و غریب آلہ کے آل کے معنی اولاد ہی کے نہیں ہے بلکہ آل کے معنی گھرانے کے بھی ہیں آل کے معنی شریک کے بھی ہیں قرآن مجید سے اس لیے شامل ہے. تو شروع میں اول میں تو آئے تو علی جو ڈیفینٹ تھے توجہ کا نہیں اور بھی جو تھے اول میں تو وہ بھی ہوتے تھے جن کی آستینوں میں پوچھ رہتے تھے تو بھلا اللہ سے کیسا ہو سکتا تھا کہ وہ اپنے نبی پر صلوات بھیجے اور جن کی آستینوں میں پوچھا انہیں چھوڑ دے. وہ کہتے نہیں ان سے مراد نہیں ہے. تو یہ وضاحت کہاں ہے؟ جب ظہور اول کی بات آ گئی تو بت پرست بھی آ گئے پر نہیں جو صاحب ایمان تھے. اب ایمان کون چیک کرے وہ تو قیامت ہی میں پتا چلے گا. لیکن جو کل ایمان ہے وہ تو مراد رہے گا. اس پر علماء نے کہا کہ اور آج جو قرآن ہے اس میں علی صفوف الاول نہیں ہے یہ یاد رکھیے. تو جو لوگ مانتے ہیں ان کے لیے یہ قرآن انکمپلیٹ ہے. ہم نہیں مانتے ہمارے لیے تو کمپلیٹ ہے ریفلیکٹیو ہے آج نہیں ہے کہ نہیں. ان شاء اللہ اس کی مثالیں ہوں گی کل سے شروع کر دوں گا آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ وقت کم رہ گیا. میری گزارش یہ ہے
کہ قرآن مجید کی آتھنٹیسٹی قرآن مجید کا مستند ہونا آج بھی صرف اور صرف علی والوں کے پاس ہے. مخالفین علی چھاپا جانتے ہیں قرآن, علی کے مقابلے میں پڑھنا جانتے ہیں قرآن. ان کے یہاں ثبوت ہے قرآن ہی نہیں ہے, قرآن کا استناد ہی نہیں ہے, قرآن کی کوئی کاپی مستند ہے ہی نہیں. اب زید بن ثابت نے لکھنا شروع کیا تو عبداللہ ابن عمر نے جا کے اپنے بابا سے شکایت کی کہ آپ نے دیکھا جو قرآن لکھا گیا ہے کیا یہ کمپلیٹ ہے؟ تو ہونے والے خلیفہ جلیوں نے کہا اس میں سورہ حق تو ہے ہی نہیں, سورہ حق بڑی ہے بے ذات, یہ تو سورہ ہے نہیں. اور مجھے یاد ہے کہ نازل ہوا تھا رسول اللہ پر, تو ان کا جب یاد ہے تو سنا دیجیے لکھ دیا جائے. تو کہا مجھے یاد تو ہے نہیں, نام یاد ہے آیتیں نہیں یاد. توجہ فرمائیے, تو کہا سورہ حق بھی نازل ہوا تھا مجھے یاد ہے. ام المومنین نے فرمایا یہ قرآن مجید میں سورہ توبہ بہت بڑا سورہ تھا, اور اگر ساری آیتیں سورہ توبہ کی لکھ دی گئی ہوتی تو سورہ بقر سے بڑا سورہ ہوتی, یعنی ٹو تھرڈ سورہ توبہ غائب ہے, آیتوں کا پتہ ہی نہیں. یہ میں دفعہ دخل کرتا جاؤں, یہ ہمارا ایمان نہیں, یہ سب میں تعلیم پڑھ رہا ہوں, میں کوئی بچہ سمجھے کہ قرآن انکمپلیٹ ہے, یہ بھی ہمارے یہاں کمپلیٹ ہے. ہمارے ائمہ نے کہا یہ قرآن ہے اور اسی پر عمل کرو, اسی میں تمہارے لیے جزا ہے. ہمارے علماء نے بھی کہا ہے کہ ہم تحریف قرآن کے قائل نہیں ہیں, بس یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے اور ہمارے عمل کے لیے. یہ جو قرآن قرآن پر عمل کرو, علی کیا کریں گے, لاؤ قرآن. قرآن تو کمپلیٹ لاؤ. اب آپ مزید ملاحظہ کرنا, کہا وہ ہڈیوں پر لکھا, پتا تو بکری کھا گئی. اب یہ زید بن ثابت والا قرآن کس کے پاس تھا؟ تو علامہ جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں کہ خلیفہ اول کو نے ان کی زندگی میں کمپلیٹ کر کے دے دیا, اور اس قرآن کی دو کاپیاں تھیں, دو کاپیاں تھیں. زید بن ثابت نے جو قرآن جمع کیا اس کی دو کاپیاں تھیں, جس میں ایک کاپی انہوں نے ام المومنین عائشہ کے پاس رکھا تھی, اور ایک کاپی ام المومنین حفصہ کے پاس رکھا تھا. یہ قرآن ڈپازٹ کیا گیا لیڈیز کے پاس. کیا مرتبہ ہے عورتوں کا اسلام میں سے آپ اندازہ کریں, اور وہ تو مائیں تھی ہماری, ایک ماں کو ایک کاپی اور ایک ماں کو ایک کاپی. توجہ کیا, تو اور وہ دونوں بیٹیاں تھیں جو خلفاء کی پہلے اور دوسرے کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی پرابلم آتی ہوگی تو باپ کو بیٹی سے کنسلٹ کرنا پڑتا ہوگا کہ بتاؤ قرآن میں کیا لکھا ہے کہ نہیں. اب میرا سوال ہے کہ دو کاپیوں کی کاپیاں بننے لگی, یمن سے لوگ آئے قرآن کی نسل چاہیے, شام سے لوگ آئے قرآن کی نسل چاہیے, تو وہ بیٹھتے تھے اور یہ قرآن ان کو لکھا دیتے اور وہ لوگ لکھ لیتے تھے. اس طریقے سے کوفے کافی بھیجی گئی, یہ ہسٹری آف قرآن سنا رہا ہوں. اس طرح سے جمع قرآن کا کام کیا گیا اور یہ قرآن جمع ہو گیا زید بن ثابت کے. میرا ایک سوال تو یہ ہے کہ جب قرآن بیٹیوں کے پاس موجود تھا تو جب کوئی کیس آتا تھا ریفرنس علی سے کیوں پوچھا جاتا تھا, کیوں کہا جاتا تھا جاؤ علی کو بلا, کیوں نہیں گھر میں جا کے بیٹی سے پوچھ لیتے تھے,
بھائی پیش تو تھا نہیں, رکو تو تھے نہیں, سفار تو تھے نہیں, گول گول آئے تو بنی نہیں تھی, نمبر تو پڑے نہیں تھے, قرآن تھا مگر کام نہیں آتا تھا, کام وہی آتا تھا جو علی کے پاس تھا. اس لیے کہ جو بھی فیصلے کا وقت آیا نہ ام المومنین عائشہ سے مانگا گیا, نہ ام المومنین حفاظ سے مانگا گیا, علی کو بلاؤ. کیوں بلاؤ جب زید بن ثابت نے جمع کر دیا تو ہڈیاں منگاؤ, کون ڈھونڈے گا 6,666 آیتوں سے. میری دلیل یہ قرآن گھر میں بھی ہو تو کوئی قرآن سمجھ نہیں سکتا سوائے علی کے. بلاو علی کو کیا حکم ہے خدا کا؟ آپ فرمائیے. جب علی نے آیت پڑھ دی تو کسی کی ہمت نہیں ہوئی رد کرنے کی. اس کا مطلب یہ قرآن جمع ہوا مگر چلا علی والا. محمد انشاءاللہ بڑے مزے کی گفتگو شروع. توجہ فرمائیے, جمع کیا قرآن. اس قرآن کا کہیں زمین اور آسمان میں پتہ ہی نہیں ہے جو زید بن ثابت نے جمع کیا. بس کافی لوح محفوظ پر سیکنڈ کافی قرآن کی علی نے جمع کی, توجہ تھا. تھرڈ کافی زید بن ثابت نے جمع کی, اور کچھ ایسے جو کاتبی نے مہینے میں کی وہ تو ختم ہی ہو گئی. دس ہیڈ بالکل وجود ہی نہیں تاریخ. اب یہ تیسرا قرآن جو زید بن ثابت سے جمع کرایا گیا, اس کا ایڈریس یہ ہے, اس کا پتہ یہ ہے کہ ایک کاپی ہے ام المومنین کے پاس اور دوسری کاپی دوسری ام المومنین, اور تیسری نقل نہیں ہے دنیا میں زید بن ثابت والے قرآن. کسی کے پاس کاپی نہیں ہے, وجود نہیں ہے. تمام علماء اسلام کے اس بات پر اتفاق ہے. اب یہ جو چل رہا ہے اس قرآن کی بات کر دوں گی. میرا سوال یہ ہے کہ جب قرآن کوڈیفیکیشن کے ساتھ موجود نہیں تھا مینسکرپٹ کے طور پر تو فیصلے کیسے ہوتے تھے, کیسے ہوتے تھے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر علی نہ ہوتے تو کوئی فیصلہ قرآن کے بغیر ہونا ممکن ہی نہ تھا. لاسٹ لاسٹ میں کچھ فیصلے بھی سناؤں گا. توجہ فرمائی آپ نے. میری دلیل یہ ہے کہ قرآن تو کئی لکھے گئے مگر چلا کسی سے نہیں, بلائے گئے علی. تو پہلے چوتھے کا سوال کیا؟ پہلے چوتھے کا سوال کیا؟ آپ کو سیرت انسان پر عمل کرنا ہے کہ سیرت رسول پر؟ آپ کو احکام میں امت پر عمل کرنا یا قرآن کو؟ اسلام کیا ہے؟ قرآن و سیرت. تو قرآن بھی علی کے پاس ہے, سیرت بھی علی کے پاس ہے, تو بغیر علی کے اسلام مل ہی نہیں سکتا ہے. صلوات دیں گے محمد. راستہ میں دیکھ اب یہی قرآن ہے. تو نزدیک یاد رکھیے گا یہ تیسری کتاب ہے زید بن ثابت والی, آج کہیں کسی میوزیم میں بھی نہیں. وہ ہڈیاں کیا ہو گئیں جن پر قرآن لکھا گیا؟ وہ کھالیں کیا ہو گئیں جن پر قرآن لکھا گیا؟ وہ پتے کیا ہو گئے؟ بھائی دو ہی تو پتے بکری نے کھائے تھے, باقی پتے کیا ہو گئے؟ کون کھا گیا؟ کہیں موجود ہے؟ جواب لا کے دیجیے. وہ قرآن کیا ہوا جو زید بن ثابت نے جمع کیا تھا؟ اس سے کتنا استفادہ مسلمانوں نے حاصل کیا؟ نہیں حاصل کر سکے. تو علی اگر نہ ہوتے تو عمل بالقرآن بعد نبی ممکن ہی نہیں تھا, پاسبل ہی نہیں تھا, کیونکہ کسی کو قرآن یاد نہیں تھا, اور یاد تھا تو صرف علی کو تھا. تو اگر تراویح ایجاد ہوئی تھی توجہ چاہ تو علی پڑھاتے ہوں گے.
کیا کہہ رہا ہوں، یہ میں آپ کے سامنے کلیسیفیکیشن ہندی کا پیش کروں. یہ جو مسلمانوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے، کتنا ابھی تو دوسرے دور سے شروع ہوئی، وہ حافظ ہی نہیں کر کوئی، سب اماموں میں مر ڈالے گئے تھے. ایک حافظ قرآن تھا علی، تو پڑھاتا ہوگا تو علی ایکسپٹ کیجیے، علی علی کیسے پڑھائیں گے؟ کون پڑھاتا ہوگا؟ خود خلیفہ خود پڑھاتے تھے، حافظ قرآن تھے نہیں، خرابی کیسے ہوتی ہوگی؟ دیکھیے میں بھی کہاں سے ڈھونڈ کے لایا، کوئی حافظ پڑھاتا ہوگا تو وہ پڑھاتا ہوگا، یہ پڑھتے ہوں گے تو خلیفہ بھی کسی کے پیچھے پڑھتے تھے. کیوں پڑھتے تھے؟ کہ قرآن جان نہیں تھا جس کو یاد تھا، اس کے پیچھے پڑھنا پڑتی تھی. اس کا مطلب یہ پڑھائے وہ جس کے پاس علم زیادہ ہو. اب جو کہتے ہیں علی نے پیچھے نماز پڑھی، میں کچھ کہہ رہا ہوں، حافظ جس کے پیچھے نہ پڑھے تو حافظ اس کے پیچھے کیا پڑھے گا؟ اور یہ بس میں وقت تمام ہو رہا ہے، اتنا کر دوں کہ میں نے پہلے ہی دن کہہ دیا اور برابر کہہ دیا کہ میں عالم دین نہیں ہوں، میں اسلامک اسکالر نہیں ہوں، میں وکیل ہوں. اور وکیل کا کام یہ ہے کہ اپنے موکل کا حق عدالت میں ثابت کر دے. میں کچھ کہہ رہا ہوں، آپ بتائیے، آپ نے مقدموں میں وکیل کیا، فرض کیجیے آپ پاکستان میں ہندوستان میں کوئی مقدمہ خدا نہ خواستہ آپ پر چل جائے اور آپ مجھے وکیل کریں، تو مجھ سے کیا کہیے؟ آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کیجیے گا اور کیا فرمائش کیجیے گا؟ یہ بات میں آج ہی کہہ دوں تاکہ کل مجھے کوئی زحمت مینٹل وری نہ ہو، کوئی مینٹل ریزرویشن نہیں. حضور جب میں پریکٹس کرتا تھا ہر موقع مجھ سے کہتا وکیل تھا، اب جم کے لڑیے وکیل صاحب، خوب قانون ڈھونڈ لیجیے گا، گواہیوں سے جم کے گرا کیجیے گا. باقی کل سنیے گا، کسی نے مجھ سے نہیں کہا کہ باپ بیٹوں میں مقدمہ ہے، ذرا ابا جان کے ساتھ لحاظ کیجیے گا. میں کیا کہتا ہوں، کوئی رواداری کیا کام ہی نہیں ہوتا مقدمے میں، مقدمہ چلا تو چلا، اور جب چلا تو وکیل سے توقع یہ ہے کہ کوئی پوائنٹ چھوٹنے نہ پائے، کوئی بات رہنے نہ پائے، اور میٹر پر ہم کر کے لا کے دیتے. کل میں آج کروں گا، جب آپ اپنے حق کے لیے وکیل پر زور دیتے ہیں کہ کوئی رعایت نہ کیجیے گا، آپ کو کیا حق ہے کہ اہل بیت کے حق میں آپ رعایت کے لیے کہیں؟ اپنے حق کے لیے آپ رعایت نہیں چاہتے تو حق علی کے لیے رعایت کا کیا مطلب؟ اچھا ٹھیک ہے، اگر میں رعایت کروں گی، آپ کا مقدمہ لے لوں اور آپ کے مخالف سے مل جاؤں، آپ کو کیسا لگے گا؟ ہر ایک سے کہیں گے ان کو کبھی وکیل نہ کرنا چاہتا، بڑے بے ایمان کیا بھی مانی کی بھائی، وکیل میرے درمداری مخالف کی، اگر آپ کے حق میں کوتاہی ہو جائے تو میں بے ایمان ہو جاؤں اور کل ایمان کے مقدمے میں ہو تو ایمان کا تو ہوگا. تو یہ توقع نہ کیجیے گا، بہرحال الفاظ جو ہے وہ پارلیمنٹری ہوں گے، کوئی گرفت میں نہیں لے سکتا ان شاء اللہ. جو سمجھے گے آپ سمجھے گے، میں کچھ نہ کہوں گا. اب اگر آپ کچھ سمجھیں گے تو کچھ پڑھا ہوگا، آپ نے کچھ سنا ہوگا، تو آپ نے بتایا تو ہے نہیں کہ آپ نے کیا کیا پڑھا ہے، کیا کیا سنا ہے. اور میری جی سے رکھتی ہے کہ جو میں کہوں گا وہ ریکارڈ ہوگا، جو آپ سمجھیں گے وہ ریکارڈ نہیں ہوگا.
والے، قرآن قرآن چلانے والے، قرآن کو کافی کہنے والے خود صاحب قرآن نہ تھے، کسی کے پاس پورا قرآن نہیں تھا، اور بھی حوالے کل آپ کے سامنے۔ حضور زندگی بھر نزول قرآن سے آیتیں سنتے رہے، کسی نے لکھا بھی نہیں، جمع بھی نہیں کیا، میں کچھ کہہ، اور اہل بیت وہ ہیں جن کا گلا بھی کاٹا تو قرآن نہیں چھوڑا۔ میں نے عرض کیا تھا کربلا راہ کوفہ و شام میں حسین نے قرآن کی تلاوت فرما کر بتا دیا کہ قرآن ہم سے ہے، ہم قرآن سے، ہمارے بابا کا حق قرآن ہے، قرآن کا حق ہمارے بابا کا حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے، علی قرآن کے بغیر علی قرآن کا تصور ہی ممکن نہیں۔ بسم اللہ نہیں سمجھ سکتا کوئی بغیر علی کے، چاہے کوئی بھی ناس ہو اور چاہے اس کے ذہن میں کتنا ہی خناس ہو، لیکن بے سے قرآن شروع ہوگا اور بے بغیر نقطے کے پہچانی نہیں ہے۔ آپ ملاحظہ فرمائے، آج قرآن بسم اللہ سے شروع ہے، سورہ والناس پہ ختم ہے، بس بے اسیم، بس جو بے اسیم کے بیچ میں ہے وہی قرآن ہے۔ اور یہ کہاں سے آیا؟ میں ان شاء اللہ کل اوپر نوٹ کروں گا۔ سلامات دیجیے محمد تم کیا جانو قرآن کیا؟ اللہ نے ہمیں عزت بخشی، اللہ نے ہمیں قرآن عطا کیا، اللہ نے ہم کو محافظ قرآن قرار دیا، ہم جانتے ہیں کہ قرآن میں کیا ہے، تم نہیں جانتے کہ قرآن میں، اور مسلمان نے اہل بیت ہی بدل دی، جو جو مظالم اہل بیت پر ہوئے وہ سب قرآن پر، قرآن پر تیر بھی جلائے، قرآن کو جلایا بھی گیا، قرآن کو دفن بھی کیا گیا، قرآن کو دھویا بھی گیا۔ یہ قرآن مٹ جاتا اگر آل محمد نہ ہوتے، یہ قرآن باقی نہ رہتا اگر اہل بیت نہ ہوتے۔ اب قرآن کو بچایا ہے کربلا والوں کی قربانی، قرآن کو بچایا ہے بی بی زینب کی اسیری، سید سجاد کے قید، بس ہزار و چند آنسو آپ کے نکلتا، اس لیے کہ جو بی بی رومال لے کے آئی ہے اس کا رومال خالی نہ جانے، جو کہتی ہے مجھے بلاؤ یا نہ بلاؤ، جب میرے بچے کی سفے ادا بچے کون، حسین کی دکھیا ماں اس کے رونے کی آواز کربلا میں آ رہی، جب دوسری محرم کو خیمے نصب کیے گئے تو جناب زینب نے بلا کے کہا بھیا یہاں سے خیمے ہٹا لیجیے۔ کہا بہن کیوں؟ کہا جب سے رات آئی ہے ایک بی بی خیموں کے پیچھے بیٹھی رو رہی، بھیا وہ بی بی یوں رو رہی ہیں جیسے ان کا جوان بیٹا مار رہا ہو۔ اللہ کا بہن زہرا بھی اماں فاطمہ زہرا وہ رو رہی ہے، یہ کربلا ہے راستے میں کے لیے جا، اور آج تک یہ اداکاری، یہ ماتم حسین، یہ ادا خانے، یہ آثار حسین، یہ علام، یہ دری، یہ تابو، آپ جانتی ہیں سب تمنا فاطمہ زہرا، اور یہ دلیل ہندوستان کا ہے کہ بی بی اداداری کرتی تھی، ضعیف ہو گئی، نابینا ہو گئی، ایک بیٹی تھی جو آ کے چلی گئی، بہت کوشش کی کہ محرم میں واپس آ جائے، شوہر نے واپس نہ کیا، چاند رات آ گئی تو جس حجرے میں ادا خانہ سجا جاتا تھا اس کے آگے جا کے بیٹھی اور کہنے لگی ہوتا ہے ہمارے گھر مہمان نہ ہو،
اپنی موت کے دعا کر رہی تھی تو کسی نے زنجیر اندر پوچھا کون کا میں مسافر غریب الوطن. اگر آپ اجازت دیں تو آپ کے گھر میں قیام کروں. میں حسین کی عزادار ہوں, آپ کے گھر میں عزاداری کر لوں. محرم آ گیا ہے, 11 محرم کو چلی جاؤں گی. کبھی بھی آپ نہیں آئے, میں نے آقا سے دعا کی تھی آئیے اور ان کو وہ پیٹی دے دی جس میں ادا خانے کا سامان. ان بیوی نے تخت پر کپڑا بچھایا, علم استادہ کی پٹکے لگائے, جو کچھ سامان. یہ کیا ہے؟ کچھ بھی بیوی فاطمہ کو پسند ہے, اپنے ہاتھ سے پورا ادا خانہ, جھولا بھی سجا, تابوت بھی سجا, ممبر بھی سجا, تازیا بھی رکھا. کبھی بھی ایک گھر بتاؤ کسی کا کیا, کب محلے میں فلاں فلاں گھر میں کہی آئی کہ مجلس میں ہوگی. وہ بیوی جناب گھر گھر گئی, مجلس ہوگی. عورتیں جمع, مجلس ہوتی رہی. شام غریبہ کی مجلس ہوئی, بیوی نے کہا مجھے اجازت دیجیے. میں کہا میں کیا کروں, میں نادار ہوں, آپ نے میرے گھر کی حالت ہو, لیکن میں نے آپ کے لیے تھوڑا سا تبرک رکھا, کچھ تحفہ ہے قبول کر لیجیے. ان بیوی نے تحفہ لیا, تبرک لیا, آزا خانے کے سامنے آئی اور کہا حسین اب تمہارے آزادار تمہاری ماں کو بھی تبرک. سید سجاد سے کہا آقا ایک بیوی قید خانے سے باہر جا کے روتی ہو, یزید کو خبر ہوگی مجھے سزا دے گا. کہ بھائی قید خانے سے کوئی باہر نہیں جاتا. اچھا مجھے لے چلنا. زندہ نہیں آیا, بیمار کے پاس کا آقا چلیے, وہ بیوی آ گئی. سید سجاد کی ہتکڑیاں اور مہڑیاں قید خانے سے باہر آئے, دیکھا واقعی ایک بیوی دیوار کے پاس بیٹھی رو رہی. واہ حسینؑ, واہ